مسافر کی زبانی کشت کی ساری کہانی سن مسافر کی زبانی کشت کی ساری کہانی کیا ہوا دشت میں روداد سنا او زعفر اشک آنکھوں سے ذرا اپنے بہاؤ زعفر عصر کے وقت ہوا کیا وہ بتاؤ زعفر اپنی نظروں سے مجھے دشت دکھاؤ زعفر زعفر جن مجھے بتلاؤ کہ کی کیا دیکھا پیاسا کیا تم نے محمد کا نواسا دیکھا کشت کی ساری کہانی سنو سافر کی زبانی کشت کی ساری کہانی بولے زعفر بولے زعفر کے سنو میر وہ دن تھا کیسا دس محرم کو میرا دن تھا مبارک والا تاج پوشی تھی میری سارا قبیلہ خوش تھا یک بیک میرے غلاموں نے مجھے آ کے کہا زندگی جس نے عطا کی ہے تمہیں اے مالک اس کے بیٹے کا نہیں کوئی سوائے خالق سنو زعفر کی زبانی کشت کی ساری کہانی